जमात तीसरी के सभी बच्चों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे बच्चों, मैं आपकी उर्दू टीचर गवर्नमेंट मिडिल स्कूल रंगरेज मोहल्ला कुलगाम से पिछले कई दिनों से मैं आपको उर्दू पढ़ा रही हूँ। जो सबक हमने पढ़ने के लिए चुना था उसका नाम था ईद उल फित्र। प्यारे बच्चों, जो सबक हमने उर्दू में से चुना था, जो हम पिछले कई दिनों से पढ़ते आए हैं, उसका नाम है ईद उल फित्र। तो मुझे पूरी उम्मीद है जो भी मैंने इसमें आप लोगों को पढ़ा है उसने उसको आप लोगों ने अच्छी तरह से समझा भी होगा, और साथ में जो मैंने अल्फाज के मानी भी आप लोगों को पिछले टॉपिक में पढ़ा है तो उसको भी आप लोगों ने एक लिखा भी होगा और साथ साथ में याद भी किया होगा। आज का जो मौजू मैंने इस ईद उल फित्र सबक में से चुना है उसका नाम है मुख्तसर जवाब लिखिए। प्यारे बच्चों, उसका नाम है मुख्तसर जवाब लिखिए। तो मुख्तसर जवाब में आप लोगों को कुछ यहाँ पर मतलब सवालात दिए गए हैं। ठीक है, सवालात दिए गए हैं। तो उन सवालात में से आप लोगों को जो पहला सवाल है वो है ईद उल फित्र कब मनाई जाती है। प्यारे बच्चों, जो पहला सवाल आज के इस मौजू का है वो है ईद उल फित्र कब मनाई जाती है। प्यारे बच्चों, इसका जो जवाब है वो है कि ईद उल फित्र रमज़ान के महीने के आखिरी दिन जब शाम को चांद नज़र आता है तो अगले दिन ईद मनाई जाती है। आप लोगों ने इसको सबक में भी पढ़ा है कि जो हमें रमज़ान का महीना होता है हमारा, उसमें जब हम पूरे महीने में रोज़े रखते हैं तो आखिरी दिन जब रोज़ों का होता है उस दिन अगर शाम को चांद नज़र आता है तो अगले दिन ईद मनाई जाती है। ये इस पहले सवाल का जवाब है। प्यारे बच्चों, जो आपको यहाँ पर दूसरा सवाल है वो है ईद की नमाज कहाँ पढ़ी जाती है। ये भी आप लोगों को पता है, ये आप लोगों ने सबक में पढ़ा है कि ईद नमाज हम ईदगाह में पढ़ते हैं। यानी कि जो सवाल यहाँ पर है तो हमें इसी के हिसाब से जवाब देना है कि ईद की नमाज ईदगाह में पढ़ी जाती है। तो प्यारे बच्चों, मैं यहाँ पर लिखूँगी इस सवाल नंबर 2 का जवाब। ठीक है, आप अच्छी तरह से समझोगे। ईद की नमाज ईदगाह में पढ़ी जाती है। ओके, तो प्यारे बच्चों, ये सवाल नंबर 2 का जवाब है। तो यहाँ पर फिर से हम देखेंगे तीसरा सवाल जो आज के इस मौजू का है वो है सदका फितर किन को दिया जाता है। ये भी आप लोगों ने सबक में अच्छी तरह से समझा होगा कि सदका फितर किन को दिया जाता है। मैं इसका जवाब यहाँ पर लिखती हूँ। जवाब है इस सवाल नंबर 3 है ये। यहाँ पर मैं सवाल नंबर 3 का जवाब लिखती हूँ। इसका जवाब है प्यारे बच्चों, सदका फितर
مسکینوں غریبوں اور محتاجوں میں محتاجوں کو دیا جاتا ہے۔ پیارے بچوں، یہ رہا تیسرے سوال کا جواب، یعنی کہ صدقہ فطر کن کو دیا جاتا ہے، یہ آپ کا سوال ہے۔ جواب میں ہم نے لکھا ہے صدقہ فطر مسکینوں، غریبوں اور محتاجوں کو دیا جاتا ہے۔ سوال نمبر 4 پر آ جاتے ہیں، تو سوال نمبر 4 آپ لوگوں کے لیے ہے، عیدی کیا ہوتی ہے؟ یعنی کہ عیدی کس کو کہتے ہیں؟ یہاں پر میں جواب آپ لوگوں کو لکھوں گی۔ عیدی یعنی کہ یہ سوال نمبر 4 ہے۔ عیدی وہ رقم ہوتی ہے، عیدی وہ رقم یعنی کہ پیسہ ہوتا ہے، وہ رقم ہوتا ہے جو بچوں کو عید کے دن دیا جاتا ہے۔ یعنی کہ سوال نمبر 4 کا جو جواب میں نے لکھا ہے وہ ہے، عیدی وہ رقم ہوتی ہے، یہاں پر آپ ہوتی لکھو گے، عیدی وہ رقم ہوتی ہے جو بچوں کو عید کے دن دیا جاتا ہے۔ ذرا اس سوال کو نئے سرے سے لکھیں گے۔ عیدی وہ رقم ہوتی ہے، عیدی وہ رقم ہوتی ہے جو بچوں کو عید کے دن دی جاتی ہے، دی جاتی ہے۔ اوکے ڈیئر اسٹوڈنٹس، اب یہ عیدی کیا ہوتی ہے، اس کا جو جواب ہے، عیدی وہ رقم ہوتی ہے جو بچوں کو عید کے دن دی جاتی ہے۔ پیارے بچوں، یہ رہا سوال 4 کا جواب۔ اب جو 5 نمبر پر جو سوال ہے وہ ہے، رمضان کے مہینے پر 5 جملے لکھیے۔ یہ کام میں آپ کو سونپ دیتی ہوں۔ پیارے بچوں، کوشش کرنا رمضان کے مہینے کے اوپر آپ لوگوں کو 5 جملے لکھنے ہیں۔ جیسے کہ میں یہاں آپ لوگوں کو تھوڑی سی ہنٹ دوں گی کہ رمضان ایک اسلامی مہینہ، اسلامی کیلنڈر کے حساب سے 9واں مہینہ ہے۔ ہو گیا ایک جملہ۔ تو ایسے ہی آپ اپنے 5 جملے بناؤ گے رمضان کے مہینے کے اوپر۔ مجھے پوری امید ہے آپ اس کام کو بخوبی انجام دو گے، اور ساتھ میں جو میں نے آنسرس یعنی کہ جوابات لکھوائے ان سوالوں کے، اس کو آپ اچھی طرح سے یاد بھی کرو گے اور قلم بند بھی کرو گے اپنے مطلب نوٹ بک پر۔ تو ایسے میں اگر آپ چاہو تو میں اس کو پھر سے ریپیٹ کرتی ہوں۔ جو پہلا سوال ہے وہ ہے، عید الفطر کب منائی جاتی ہے؟ رمضان کے مہینے کے آخری دن جب شام کو چاند نظر آتا ہے تو اگلے دن عید منائی جاتی ہے۔
تو دوسرا سوال ہے عید کی نماز کہاں پڑھی جاتی ہے؟ اس کا جواب ہے عید کی نماز عیدگاہ میں پڑھی جاتی ہیں۔ تیسرا سوال ہے پیارے بچوں، صدقہ فطر کن کو دیا جاتا ہے؟ تو اس کا جو جواب ہے وہ ہے صدقہ فطر مسکینوں، غریبوں اور محتاجوں کو دیا جاتا ہے۔ سوال نمبر 4 جو ہے وہ ہے عیدی کیا ہوتی ہے؟ اس کا جواب ہے عیدی وہ رقم ہوتی ہے جو بچوں کو عید کے دن دی جاتی ہیں۔ یہ رہے 4 سوالوں کے جواب۔ آپ لوگ اس کو یاد کرنے کے ساتھ ساتھ لکھو گے بھی، اور جو 5 سوال میں نے آپ لوگوں کو اسائن کیا ہے، 5 جملے رمضان کے مہینے پر لکھنے ہیں۔ آپ لوگ پوری کوشش کرو گے اس کو لکھنے کے لیے۔ کل میں اس کو پھر بھی دکھاؤں گی، مگر آج آپ کوشش کرو گے، آج دن میں آپ پوری طرح سے کوشش کرو گے، اس کے اوپر خود 5 جملے لکھو گے۔ تو کل میں نیا موضوع لے کر آ جاؤں گی، تو تب تک کے لیے خدا حافظ۔